حضرات قائدین اہل سنت اور صحافی برادران دیگر حضرات ہمارے اہل سنت و جماعت کے ترجمان حضرت علامہ مولانا کنز العلماء مفکر اسلام ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی زیدہ شرفہ، جن حالات میں آپ یہ کام کر رہے ہیں اللہ رب العالمین نے ان کو خاص جرأت استقامت عطا فرمائی ہے، اور ناموس رسالت پر ان کی جتنی بھی کوششیں اور محنتیں ہیں وہ تاریخ کا ایک باب ہے جو آنے والا مورخ کبھی بھی نظر انداز نہیں کر سکے گا۔ ہر مسئلے کے اندر آپ بڑی دلیری کے ساتھ کھڑے ہو کر مردانہ وار مقابلہ فرماتے ہیں۔ ان حالات کے اندر ہم بھی حاضر ہیں، جو ہو سکا وہ بھی کریں گے انشاءاللہ رب العالمین۔ اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ عنایت سے یہ کامیاب اور کامران ہوگا ہمارے، اور ساری جس دل کے اندر بھی درد ہے، سوز ہے، حضور کی غلامی ہے، محبت ہے، عشق ہے، اور ہم بھی ہر طرح سے ڈاکٹر صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں۔